بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر فرینڈز، السلام علیکم. فاطمہ کنول آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو فرینڈز، کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے. آج میں آپ کے لیے سمر کلیکشن لائی ہوں، لان کی ڈیزائننگ، لان کے سوٹ، کہ آپ لان کے کپڑوں کو کس طرح اور مزید اچھا بنا سکتے ہیں، سلیوز پہ کیا ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، دامن پہ کیا ڈیزائننگ کر سکتے ہیں، امبرائڈری کروا سکتے ہیں یا نہیں کروا سکتے. یہ آئیڈیا آپ کو میری ویڈیو دیکھ کر ضرور ملے گا. تو فرینڈ دیکھیں، بلو کلر کی شرٹ پر انہوں نے نیٹ کا دوپٹہ لے لیا اور تھوڑا سا وائٹ گلے میں وہ لیس لگا لی، تو وہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے سوٹ. آپ اس طرح بھی کر سکتی ہیں. یہ دیکھیں، بلیک ہے تو اس کے اوپر انہوں نے شاکنگ پنک کلر کی پائپنگ اور بٹن چٹن لگائے ہوئے ہیں اور تھوڑی سی امبرائڈری ہے. آپ اس طرح بھی کر سکتے ہیں. سو فرینڈز، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو پلیز اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. میں آپ کے لیے بہت ہی کلرفل ڈریسز چوز کر کے لائی ہوں. یہ دیکھیں، یہ انہوں نے بازوں میں ڈیزائننگ کر لی اور ویسے سمپل پرنٹ لان سوٹ ہے. یہ دیکھیں، اس پر انہوں نے سلیوز میں شفون کے انہوں نے فرل بنا لی، فرل بنا کے وہ بازو لگا لیے جو کہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. آپ اس طرح بھی کر سکتی ہیں اور آپ پلیز ٹرائی ضرور کیجیے گا. یہ دیکھیں، بہت ہی اچھا پرنٹ لان دوپٹے میں. دیکھیں فرینڈ، یہ بھی اسی طرح ہی ہے. سو فرینڈز، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آ رہی ہیں تو پلیز لائک بھی کیجیے گا اور پلیز شیئر بھی کیجیے گا اور پلیز پلیز سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا. میں اسی طرح آپ کے لیے نیو آئیڈیاز ویڈیو لاتی رہوں گی انشاءاللہ. اور اگر آپ کٹنگ اور سٹیچنگ اس کی دیکھنا چاہتے ہیں، مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، تو پلیز کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں. ابھی دیکھیں، یہ بھی انہوں نے سلیوز پر ڈیزائننگ کی ہوئی ہے امبریلا شیپ میں. یہ دیکھیں، بہت ہی خوبصورت پرنٹ، یلو، گرین، بلیک، پنک. سو فرینڈز، اب آپ یہ ویڈیو اپنی فرینڈ کو بھی شیئر کر سکتے ہیں، اپنی فیملی ممبرس کو بھی شیئر کر سکتے ہیں، انشاءاللہ وہ بہت خوش ہوں گے. دیکھیں، بہت ہی کلرفل ڈریس بلیک پہ. یہ دیکھیے، انہوں نے ٹراؤزر بنایا ہے، اوپر شرٹ انہوں نے کافتان سٹائل میں رکھی ہے. بہت ہی کلرفل ڈریس. دیکھیں، بہت ہی زبردست کلر کمبینیشن. دیکھیں آپ، پرنٹ میں ہے، پرنٹ لان میں. سلیوز کی بہت زبردست ڈیزائننگ تھی. دیکھیے فرینڈ، بہت ہی خوبصورت کلر. اس پر نیٹ کی انہوں نے سلیوز دی گئی ہیں اور اس پر ڈیزائننگ کر کے بٹن لگائے گئے ہیں. آپ اس طرح بھی ٹرائی کر سکتی ہیں. یہ دیکھیے، انہوں نے کف سٹائل میں بازو رکھے ہیں اور اوپر شرٹ پر ڈیزائننگ ہے. آپ بھی اس طرح بنا سکتی ہیں. یہ دیکھیے، بہت ہی خوبصورت کلرفل سوٹ لان دوپٹے میں. گرمیوں میں اس طرح کے کلرز بہت اچھے لگتے ہیں. یہ دیکھیں، شلوار پر بھی ڈیزائننگ ہے اور یہ شرٹ جو ہے آل اوور ہے اور سلیوز پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے. سو فرینڈز، خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں اور اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیں. اور پلیز دعاؤں میں بھی ضرور یاد رکھیے گا. آپ کچھ بھی دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ ہمیں کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیں، انشاءاللہ ہم آپ کے لیے وہی چیزیں لے کر آئیں گے. اور جو نیو دیکھنے والے ہیں وہ پلیز سبسکرائب ضرور کیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. کل نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.